ہم لوگ اسکول گئے تو وہاں پہ اسمبلی ہو گئی. اسمبلی ہونے کے بعد ہم لوگ کلاسز میں گئے, پھر ہماری میڈم آ گئی, اس نے کہا کلاسز سے نکلو. ہم لوگوں نے سوچا کیا ہوا ہے, پہلے بھی دو تین اسکولوں میں ہوا ہے, یہ چھوٹا شہر ہے اس لیے حکومت ایکشن نہیں لے رہا ہے کیوں. یہ اگر کراچی میں ہوتا, لاہور میں ہوتا, اسلام آباد میں ہوتا, اس میں بہت بڑا ایکشن لیا ہوتا, لیکن یہ اس مستوں کے ہے, کوئی علاج حل کرو اس کے لیے, حکومت کو ایکشن لینا چاہیے. کیوں نہیں لے رہی ایکشن؟ وزیر صحت بھی آیا ہے مستوں, پھر بھی کوئی ایکشن نہیں لیا. ہم لوگوں نے احتجاج کیا, بہت بھی وہ کیا, لیکن پھر بھی کوئی ایکشن نہیں لیا جا رہا. حکومت کو چاہیے کہ ایکشن لے. بچوں پہلے خارش ہوتا ہے پوری جسم میں اور دانے نکل آتے ہیں, پھر ان کے سانس بند ہو جاتا ہے. میرا بھی ہوا تھا, ابھی ڈاکٹرز کہہ رہے گھبراہٹ کی وجہ سے, میں تو گھبرا نہیں رہی تھی. پھر مجھے کیا ہوا, میں مجھے تو کوئی بھی گھبراہٹ نہیں ہو رہی تھی. میں نے کہا مجھے کچھ نہیں ہوا, میں گھر گئی, میں نے چینج کیا, میں نے آج منہ دھو لیا, میں نے کہا مجھے کچھ بھی نہیں ہوا. پھر تھوڑی بار دیر کے بعد مجھے خارش شروع ہو گئی, پھر ہم لوگ ہاسپٹل گئے, وہاں پہ میرے سانس بند ہو گیا, پھر مجھے آکسیجن لگایا, پھر میں تھوڑا ٹھیک ہو گئی, تھوڑا اچھا فیل کرنا شروع کیا. پھر وہ دو اسکولوں میں اور ماما شاہی اسکول میں جب پہلی بار ہوا تو ڈاکٹرز نے کہا کیڑی مکوڑے کی وجہ سے ہوا. کیڑی مکوڑے صرف اسکولوں میں ہوتے ہیں, باقی کوئی جگہ پہ نہیں ہوتا ہے کیڑی. ابھی آئے تھے 20-30 بچے آئے تھے, ان کو فارغ کر دیا, ابھی 10-15 بچی یہاں پہ موجود ہے.